سکتا. جب کوئی شخص جھوٹ بولتا ہے, حدیث پاک میں آتا ہے, اس کے منہ سے بدبو نکلتی ہے جس سے اللہ کے رحمت کے فرشتے ایک میل دور ہٹ جاتے ہیں, اور اگر وہ پھر جھوٹ بولتا ہے تو فرشتے اور پیچھے ہٹتے چلے جاتے ہیں. اب سویر سے لے کر شام تک جھوٹ جھوٹ اور جھوٹ, اور فرشتے کہاں کے کہاں پہنچ گئے, رحمت کے فرشتے تو نیڑے ہیں ہی نہیں. تو پھر کاروبار میں بھی بے برکتی ہوگی, گھر میں بھی بے برکتی ہوگی, اس دواجی زندگی میں بھی تلخیاں ہوں گی. پھر ہم بھاگتے ہیں عاملوں کے پاس, اس نے کہا شکر ہے تو وقت پہ آ گیا ورنہ تعویذ چل جانے تھے, تیرے اوپر تو کسی نے ڈاڑے تعویذ کیے ہوئے. او میاں وہ تعویذ جھوٹ کا ہے, وہ جادو ٹونا جھوٹ کا ہے, رحمت کے فرشتے دور ہٹ گئے اور ہم اندھیروں میں آ گئے. آؤ سچائی کو شعار زندگی بنا لو, رحمت کے فرشتے اپنے نوری پر تان دیں گے تمہارے اوپر.